Di Bob. Dia ni kalau ada benda aku nak cari. Oi. Kita. Loh, capi ni. Capi, capi. مفكر الاسلام زندہ باد امام اہل سنت زندہ محمد اللہ کے رسول ہیں
سخت ہیں اور آپس میں بڑے رحم دل ہیں. آپ ان کو دیکھیں گے رکوعوں اور سجدوں کی حالت میں جبکہ وہ اللہ کا فضل تلاش کر رہے ہیں, ان کی پریشانیوں پر سجدوں کے اثرات اور ان کی مثال تورات و انجیل میں یوں بیان کی گئی ہے جیسا کہ ایک کھیتی ہو وہ ایک کونپل نکالے, وہ کونپل جو ہے اس کو کھیتی مضبوط کر دے اور پھر وہ کھیتی اس کونپل کو موٹا کر دے اور وہ کونپل اپنے سٹمپ پہ کھڑی ہو جائے, اس کا ہوگا کہ کاشتکاروں کو وہ خوش کر دے گی. اس کا ایک فائدہ یہ ہوگا کہ کافروں کے دل جل اٹھیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو جن کا ایمان صحیح ہے اور عمل صحیح ہے ان کو ایک وعدہ دیا ہے, منہم یلعن حلقے, وہ ان میں سے. اس کے دو ترجمے ہیں, ایک شیعہ کا ایک سنی کا. سنی کا ترجمہ یہ درآں حلقے وہ انہیں میں سے جن لوگوں کا ذکر ہوا, اور شیعہ کا ترجمہ ان میں سے بعض ہیں. من تبیزیہ مولانا فاضل اپنی مدرس ہیں, ایک اور بھی صاحب کہہ رہے تھے کہ میں بھی مدرس ہوں, بولا بھی نہیں جاتا کہ اس چیز مدرس ہیں, لیکن مدرس معمولی صاحب بھی ہو تو مدرس مدرس ہوں. آدمی کوئی چیز پڑھانے کے ارادے سے مطالعہ ہی کرے اور دیر سمجھ آتی ہے, پڑھنے کے ارادے سے مطالعہ کرے اور دیر سمجھ آتی ہے. جتنے بھی مدرسین ہیں ان کے ارد گرد میں نہایت ادب سے عرض کروں گا, مل تمیزیہ ہو تو اس کے معنی جو گزرے ہوئے ان میں سے بعض ہیں وہ مان جائیے گا, اور اگر مل بیانیہ ہو تو اس کے معنی یہ ہے وہ انہی لوگوں میں سے ہیں. یہ فرق, یہ سنیوں کا ترجمہ ہے, درحال کے وہ انہی میں سے ہیں جن کا ذکر ہوا ہے. فائدہ کیا کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے بخش دے گا اور بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا. ہمارا ایک مناظرہ ہوا جو آپ نے کمپیوٹر میں دیکھا ہوا ہے, اور اس پر اس کا جواب نہیں دے سکے آج دے. دوست نے بھی سنا ہے, دشمن نے بھی سنا ہے, اس کی کوئی بات میں نے کہی ہے, میں نہیں کہہ سکتا, نہیں کہی, دشمن بھی نہیں کہہ سکتا. اگر اس کا کوئی جواب لائے ہیں آج ہو جائے, ہم نہیں کہہ سکے آج جان کر. اس پر میں آپ سے نہایت ادب سے عرض کروں گا, منظور ہے گزارش آوال واقعی, اپنا بیان حسن طبیعت نہیں مجھے. یہ ذوق نہیں ہے کہ کسی کو نیچا دکھانے کے لیے کوئی بات کر دی جائے, نہیں, اصل سچائی کو واضح کرنے کے لیے کسی بات کا کرنا خدا پرستی ہے. اب ہم یہ سمجھنا چاہیں گے کہ یہ جو آیت گزری ہے انہوں نے کہا اس سے ہم حق چار یہاں ثابت کرتے ہیں. میں نے کہا تم اس کا کوئی ثبوت نہیں لا سکتے ہو, میرا دعویٰ یہ حق سب یا الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ, وہ لوگ جو ایمان لائے جو اللہ کے راستے میں ہجرت کی ہے, وہ آؤ اپن سرو اولائے مومن مومن حقا, وہ سارے کے سارے سچے مومن ہیں. المومن میں الرم استقلاتی ہے, اس کا معنی وہ سارے کے سارے. اب تم چار کی جو تخصیص بیان کرتے ہو مخصص بیان کرو, مجھے تخصیص بیان کرو. شاہ زبیر صاحب جو اسلام کرتے ہیں انہوں نے کہا مخصص لاؤ, یعنی قرآن نے تو سب کو کہا ہے یہ سارے سچے مومن ہیں, تو میں چار کو جو خاص طور پر تم کہتے ہو چار حقوں ہیں مجھے تخصیص لاؤ. علم استدلال کا معنی جس کو کہتے ہیں انکلوسیو آرٹیکل, انگریزی میں کہتے ہیں اس کو انکلوسیو آرٹیکل, یہ جو ذکر میں جن کا پہلے گزر چکا ہے وہ سارے اس پر ایک گھیرے میں لائے گئے ہیں. اس کو ہماری عربی زبان میں عربی قواعد میں کہتے ہیں الام استغلاقی, جن جو ایمان لائے جنہوں نے ہجرت کی ہے اور جن رائے مولا میں جہاد کیا ہے اور جنہوں نے آنے والے مہاجرین کو جگہ دی ہے اور مالی مدد کی ہے, یہ سارے کے سارے ہجرت کر کے آنے والے ہوں
یا جگہ دینے والے ہوں یا جاب کرنے والے ہوں یا مالی مدد کرنے والے ہوں، اولئک ہم المؤمنون حقا، صحیح معنوں میں وہ سارے کے سارے سچے مومن ہیں۔ اس کو اس جگہ تفسیر کرتے وقت ایک سیدھی نارمل سی بات لگتی ہے، اب توجہ کامل سے آپ بات سنیں، میں ذرا سمجھائے بغیر نہیں چھوڑوں گا، اللہ کو بھی اگر وہ آپ کی ضد کرتا ہے تو نبی کریم علیہ السلام نے چاند توڑ کے دکھلایا، سورج موڑ کے دکھلایا، نہیں مانا تو نہیں مانا، ضد کا کوئی علاج نہیں، لیکن اپنے زمین پہ ہاتھ رکھ کے خدا کو حافظ مانا سمجھ کے پھر بات سنے، پھر اس اطمینان نہ آئے تو پھر میرے گلے میں پڑ جائے، سمجھو بات۔ جب یہ بات کہی کہ وہ لوگ سارے کے سارے سچے مومن ہیں، آپ سب یاد کے ماں اس سے بڑھتے ہیں، تم چار یاد جو نکالتے ہو وہ کس سے نکالتے ہو؟ کہتے ہیں کہ والذین معہم سے مراد ہے حضرت ابوبکر صدیق، اشداء علی الکفار سے مراد ہے حضرت عمر فاروق، رحماء بینہم سے مراد ہے حضرت عثمان، اور سیماہم فی وجوہ رام القرآن سجن اس سے مراد ہے مولا مرتضیٰ۔ ہم نے اس وقت ملاقات میں یہ بات کہی تھی کہ یہ اکرمہ خارجی کا قول ہے، اس وقت کہہ رہے بڑی بہتری کر رہے ہیں اکرمہ خارجی، جو علی کو کافر کہے ہمیں اس کا کیا اثر پڑا، کافر رہی بات تابعی کی، اگر یقین تابعی ہو تو آپ اس کی پیروی کریں، ہم تو نہیں کریں، منکر علی کو اس کے ہماری نزدیک حدیث قابل احتجاج نہیں۔ اب یہ ثابت کرنے کے لیے کہ سچ مجھ وہ خارجی ہے، ایک بات یہ اکرمہ کا قول ہے، یہ دونوں باتیں ثابت کرنا میری ڈیوٹی ہے، اکرمہ کے سوا یہ کسی کا قول نہیں، اکرمہ خارجی کے سوا کوئی شے نہیں، پھر تو بات بدل جائے گی۔ یہ اکرمہ کا قول ہے، یہ آپ کو بتائے بے صدر بات نہیں، اسی وقت رکن مانی پیش کی، لیکن وہ میں نے 14 علوم 10 منٹ میں پیش کیے تھے، ایک کا بھی وہ توڑ نہ سکے، اگر جانتے ہوتے تو توڑ لاتے، اگر جانے کے بطور پھیلائے، جو آدمی میتھ جانتا ہے میتھ کی غلطی کو وہ نکال سکتا ہے، جو میتھ جانے کے لیے میتھ کی غلطی کیا نکالے جاتا ہے۔ کوئی غیر جانبدار عالم دین اگر یہ کبھی دیکھنا چاہے تو کیا پکش، یہ روح المعانی کا جلد نمبر 26 ہے، صفحہ نمبر 129 ہے، اگر عبارت پڑھنے کی توفیق ہے تو بے شک آپ میں سے کوئی شکر پا گیا، میں عبارت پڑھ کے میں دکھا دوں گا، خود نہیں پڑھ سکتا، میرے سامنے عبارت پڑھنا آسان کام نہیں ہے۔ آج کل میں مصر میں ہوتا ہوں، مصری لوگ جو 4 مرتبہ غریب تھی نا، اب جب پڑھنے لگتے تو ہارن بھربھرانے لگتے ہیں، میں نے کہا ہمارے جو اساتذہ تھے بدھے والے استاد فارمولے والے میں ان کے پیچھا ڈال گیا تو وہ ہار گئے، اسے میں نے بدھے والے استاد کے نام انگریزی میں اچھے سے لکھا، تو مجھے یہ کیا لکھا ہے، میں نے کہا جن کے نام سے میں جیتا ہوں یہ ان کا نام ہے، وہ مودی گرام صاحب کے دادا استاد، تو میرے براہ راست ہو جاتا، اس لیے یہ رشتہ تعلیم میں رشتہ تعلیم میں میرے نتیجے تھے۔ یہ روایت ہے، اس نے کہا اخرج شکاو بھی ابھی بند، اخرج شکاو سے بلا حضرت ابی بکر ہیں، اس نے ماؤ کا یہ ترجمہ نہیں کہہ دیجیے گا۔ دوسری بات فعاد رہو، پھر اس کو مضبوط کیا عمر کے ذریعے سے، پھر تیسرا فرست ہے قضا پہ عثمان، اس کو مضبوط کیا موٹا کیا، فصل رضا پہ عثمان، عثمان کے ذریعے اس کو موٹا کیا ان کے مالی مسائل کے ذریعے سے، فصل اعلیٰ سنتے ہیں وہ اپنے گنڈھل میں کھڑا ہو گیا،
یہ علی کے ذریعے سے ہے، یہ کلام خدا کے اس لیے آسمان کے نیچے اکرمہ کے سوا کسی کا کوئی نہیں ہے، سمجھا کی بات؟ یہ تو مسلمانی ہے۔ ابھی میں حضرت عبداللہ بن عباس کے ذمہ جو لگاتے وہ میں اس کا ان کی تفصیل پیش رکھتا ہوں۔ یہ اسی کتاب کا یہی جلد سوا 123 اس کے اندر صاحب مسلمانی کے جو مسئلے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ کا قول یہ ہے، کہتے ہیں مراد مولانا اگر اور کو دیکھ لیتے ہیں آ سکتا ہے دیکھ سکتا ہے پھر تو سب نہ کہ وہ کیوں بے شک آیت شریف ہے، یہ کہا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ کا قول ہے والمراد بالذین معه، اور الذین معه سے جو مراد ہے ان کا ابن عباس من شاہد الحدیبیہ، اس سے مراد 4000 حق نہیں بلکہ جتنے لوگ حدیبیہ میں شریک ہیں وہ سارے مراد ہیں۔ اور یہ نور کا مطلب یہ ہے کہ جو حدیبیہ میں حاضر نہیں بھی ہوئے وہ بھی نصاب کے مجموع کارے سے مبرو جمیع اس کا بھی اکثر یہاں کی یہ دلیل جمہور آل سنت کا مطلب یہ ہے کہ حدیبیہ میں شریک ہوئے یا نہیں ہوئے وہ سب سے ابا ان اوصاف کے مالک ہے، یہ صحیح مطلب ہے کہ اکثر یہاں۔ ابھی ایک ایک کر کے آپ کو سامنے واضح کروں گا کہ کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا یوں لکھا یوں کہا، جو یوں یا کرنا تھا تو میرے ساتھ کرے، ایمانی کے ذریعے سے ایمان کے اصول وضع کرنا، بے ایمانی کے ذریعے سے ایمان کو قبض نہیں ملتا، یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ اس سے کون اصل قصہ کیا تھا۔ قصہ یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 6 سالے کی ہجرت ہے، زکات کا مہینہ ہے، سرکار عمر شریف کے ارادے سے شاہوں کو تیار کیا، 1400 آدمی تیار ہو کے گیا حدیبیہ کے مقام پر پہنچے۔ پہلے یہی بات سمجھ لیا تھی کہ ایسے دشمنوں کے شہر میں کیوں گئے جن کے ساتھ بدر کی جنگ ہو چکی ہے، 70 بندہ ان کا یہ مار چکے ہیں، وہ آ کے اخر میں 70 بندہ ان کا شہید کر کے چلے گئے، اور غزوہ احزاب کی جنگ ہو چکی ہے جہاں اتنی بڑی عداوت ہو وہاں بھلے بدر میں جانے کا کیا چانس ہے، اور سرکار جیسی ذات پاک جو دانش و بینش کے معراج پر واقع ہے آگے پایا بات یہ تھی کہ کسٹم علاقے تھے قانون رواج کے تحت اسلام سے پہلے بھی کوئی آدمی اگر احرام باندھ کے آتا تھا کافر کافر ہو کر اسے نہیں چھیڑتے تھے، احرام باندھ ہو گئے یہ کعبہ شریف مقام مقدس کی طرف جا رہا، معلوم ہے یہ آج کا وہاں بھی کہتا ہے مقام مقدس کوئی چیز نہیں، کافر بھی یہ مانتا تھا مقام مقدس مقدس ہے، احرام انہوں نے جو حلیفہ سے باندھ لیے مان لیے تھے تو احرام باندھے بھی دیکھے گا لڑے گا، تو وہاں پہنچے کفار نے یہ مشروع کر دیا کہ کعبہ شریف پر حملے کے ارادے سے آئے، سرکار نے ان کا یہ وہم ظاہر کرنے کے لیے چاہا کہ بات چیت کے ذریعے سے معاملے کو سلجھایا جائے، اب کون سا آدمی سفیر بن کر کے جائے، اس نے کہا علی کو بھیجو، انہوں نے کہا علی نے تو 39 آدمی اکیلے مارے ہیں بدر میں، 11 کے مارنے میں شریک ہوا ہے، صرف 20 بندے جو ہیں وہ سارے صحابہ نے مل کے مارے ہیں، خون کی ضرورت بڑے تو علی فرنٹ پر ہے، مرتبے کی بہتر میں سب سے آگے میں ہے، انصاف کے اصول زندہ رہتے ہیں، اب علی کو نہیں بھیجنا چاہیے، ہر خاندان کا سورما مارا ہوا ہے، رستم مارا ہوا ہے، بڑے بڑے یادگاری اور تاریخی بندے مارے ہیں، سیاسی قیادت ان کی جسے میں کر کے چھوڑ دی ہے، فکری قیادت ان کی فوجی قیادت تباہ و برباد کر کے ہی چھوڑ دی ہے، علی کو نہیں بھیجا، اور بھی جناب جو یہاں پیش ہوئے دوسرے بزرگ ہوئے ان کا حضرت عثمان بدر والے دن شریف بھی نہیں ہو سکے تھے، ان کی اہلیہ موسم بیمار تھی، سرکار نے اپنے اختیار سے ان کو حاضرین بدر میں شمار کیا، جب فضائل بیان کرو تو سارے لوگ کہتے ہیں حضرت عثمان شریک نہیں تھے تو بھی سرکار نے ان کو حاضر شمار کیا، اور جس کا اختیار ہوتا ہے وہ غیر حاضر کو حاضر کر سکتا ہے، بیان کرتے ہیں یہ کیوں نہیں مانتے وہ مختار کل ہے، اگر غیر حاضر کو انہوں نے حاضر قرار دیا ہے یہ
مالے غریبوں کی حاضرین والا دیا ہے، آپ کو ماننا پڑے گا، سرکار چاہے تو حاضر کو غیر حاضر، چاہے تو غیر حاضر کو حاضر ہم نے جہاد پر سرکار سے بیعت کی تھی، یہ بیعت ہمیں اسلام پر ہوئی ہے، جہاد پر ہوئی ہے، اس پر اس پر ہوئی ہے کہ یا رسول اللہ ہم بھاگیں گے نہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ نہیں پر نہیں ہوئی، بیعت اس پر ہوئی ہے کہ بھاگیں گے نہیں، کیونکہ بھاگنے کا ایک تجربہ پہلے ہو چکا ہوا ہے، سجائی سجائی وعدہ یہ ہوگا کہ بھاگے گا نہیں، بس جائیں گے بھاگے گا۔ اب بندے کتنے تھے؟ 1400 بخاری کی روایت ہے، جابر ابن عبداللہ انصاری اس کے راوی ہیں، اور ابن مسیب کا ایک غلام کہتا ہے کہ 1500 تھے، میں نے حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری سے پوچھا تھا، انہوں نے 1500 کہا، 1500 تو مجھے کوئی اختلاف نہیں، 1400 تو مجھے کوئی اختلاف، لیکن جتنے وہاں تھے رب نے ان کو سرٹیفائی کیا، رب نے فتح خیبر کا ذکر کیا اور بتایا والذین معہ، والذین یہ اسم موصول ہے، جمع کا صیغہ ہے، اس کی ضرورت ہے، یہ سب ضمیر مشتق ہو اپنی مبتدا سے مطابقت اس کی ضروری ہوگی کہ نہیں ہوگی، تذکیر ثانی اس میں افراد تسلیہ جمع میں مطابقت ہوگی یا نہیں ہوگی، بچوں سے باتیں کرتے ہو، والذین معہ جمع مکسر اور جمع مقصد میں جمع کثرت ہے، جمع قلت نہیں ہے، جمع قلت جو ہے وہ 9 سے کم تک کے لیے استعمال ہوتی ہے، 9 سے اوپر استعمال ہوتی ہے، جمع کثرت استعمال ہوتی ہے، جمع قلت را چہار استبنیا افعل افعال فعل افعلا، جمع قلت را چہار استبنیا، جو دھولے کے معنی دے دیئے جمع وہ چار وزن ہے، افعل افعال فعل افعلا، یہ اوپر سے لیے یہ جمع کثرت ہے، تو اب وہ چار سے زیادہ ہوں گے تو اشدہ ان کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، اگر چار ہوں تو اشدہ استعمال نہیں ہو سکتا، مرد کے بچے بنو قاعدہ کھلا، چار کے لیے یہ استعمال ہوتا، 9 سے زیادہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، رب کہتا ہے میرے ریکارڈ میں وہ 9 سے زیادہ تھے، وہ 1400 تھے، اب تم ہو گیا چار یار، تو پھر تم نے 1394 کو 1396 کو بیچ میں سے نکالا ہے نا، قرآن کے میرے کاغذات میں وہ سارے سچے ہیں، تو وہ صرف اکچار جا رہے ہیں، اب ہم اس سلسلے میں آگے چل کر کے کہتے ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود کا حضرت عبداللہ بن عباس کا مطلب پڑھ لیا، وہ کہتے ہیں اس سے مراد میرے نزدیک سارے حاضرین حدیبیہ ہیں، جن کو جن کا یہ نام لیتے ہیں کہ ان کا یہ قول نہیں ہے، ان کے شاگرد کا ہے، اب بتاتے ہیں یہ شاگرد کس طرح کا شاگرد ہے، کرتا کیا تھا، اس کا دین کیا تھا، مذہب کیا تھا، ایک بزرگ لکھتے ہیں عبداللہ بن حضرت کا نام ہے، کہہ رہے قال تقدم على علی بن عبداللہ بن عبد العباس فاکرمہ موصوف على باب خلیفہ، میں نے ایک مولوی صاحب کا ترجمہ دیکھا، وہ خلیفہ کا ترجمہ نہیں آیا، کل جنگل میں تھے کہ نہیں کریں پائلٹ، اکرمہ کو انہوں نے حضرت عبداللہ بن عباس کے صاحبزادے تھے، نام تھا علی،
انہوں نے اس کو ٹائلٹ کے دروازے کے سامنے باندھا ہوا تھا. وہ مفسر وہ محدث جنہوں نے پڑھایا ہوا ہو انہوں نے ٹائلٹ کی کرسی پر باندھا تھا. دادا کی کھلی بکیاں بڑے بڑے کھانے کی شہر تھا. یہ ٹائلٹ کے دروازے پر بند ہوا اس کے تو خوراک وہاں ہوئی ہوگی نا. ٹائلٹ بند کی جگہ تو نہیں. وہ کہتے ہیں ان کا نام ہے عبداللہ بن حرش حضرت علی بن عبداللہ بن عباس اور اکرما موسوق اللہ باب تنیف. اس کو کیا دیکھا کہ اکرما ٹائلٹ کے دروازے پر بندھا ہوا ہے. فقلت ادب ان حضرت مولا کو بقالا ان حضرت یقظ مولا ابھی. اسے میں نے کہا کہ تم اپنے غلاموں کے ساتھ اس طرح کا سلوک کرتے ہو. انہوں نے کہا اس کا سلوک کبھی نہ کروں. یہ میرے باپ کے بارے میں جھوٹی باتیں پھیلاتا ہے. وہ بتاتا ہوں بھی وہ کیا پھیلاتا ہے. وہ کہتا تھا صرف اکیلا میں خارجی نہیں ہوں حضرت عبداللہ بن عباس خارجی. اللہ کے حضرت عبداللہ بن عباس ان لوگوں میں سے جو جناب اہل کلام کو شیخین سے افضل سمجھنے والے ہیں. تمام امت مسلموں میں سب سے افضل جس کو جانتے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس وہ ان کے اہل کلام ہیں. جناب میں پوری زندگی کا ایک جھوٹا یا سچا گواہ لیا جس کے سامنے میں کہا ہو میں صدیق قلب سے لکھا ہوں زبان سے کہا ہو. مار نہیں سکتے ہو ایسی مارے تو میں جانا ہی نہیں کہ کسی کو مارو. اگر میں نے 50-60 سے زیادہ اکابر مجتہد صحابہ کی ریکارڈ پیش کیا کہ وہ اس کو افضل سمجھتے تھے تو اس سے یہ باب کرنا مراد ہے کہ اگر وہ حضرت علی مرتضیٰ کو افضل سمجھے تو کافر نہیں ہوتا نہ سنیت سے خارج ہوتا ہے. آج کل مقدسین کے لیے مخالفین ایک چٹ بھیجی استفتاء کے لیے کہ جو حضرت علی مرتضیٰ کو افضل سمجھے شیخین سے وہ سنیت سے خارج ہو سکتا ہے. اس کا خارج نہیں ہو سکتا. ان ایک صحابہ میں بڑی تعداد سنیت کی تھی اور اہل بیت سارے اشرقی کے آدمی تھے. ائمہ اہل بیت کا سبھی کا یہی عقیدہ تھا اور اس کے بعد کافی سارے علماء اور اولیاء اللہ کا یہ عقیدہ تھا اس میں اس کو اہلِ سنت سے نکالا نہیں جا سکتے. لیکن یہ زبان جو ہے پوری زندگی میں کبھی تنہائی کی مجلس میں ایک جھوٹا سچا گواہ لیا تو یہ کہ ارشاد حضرت نے یہ بیت سنا یا میرے قلم کا لکھا ہوا تھا 10-20 مرتبہ جھوٹے ہو کے نہیں اور بات ہاتھ نہیں آتی تو باتیں پکائی ہوئی ہیں جس کے مطلب بھی جو پروپیگنڈا کرنا وہ کر لیں. لیکن اب تم نے جیسا یہ اچھا یاد نہ لگا پکا لیا جب یہ ڈالا دیکھو مجھے یاد آتا ہے بوڑھے بزرگ نیت نماز کی نیت کا کیا کرے میں بڑے بزرگ تھی پڑھتا تھا اس وقت یہ چکوال کے پاس کشتی ہے پڑھا کرتا تھا وہ نماز نیت کیا کرتے تھے میں نیت کرنی ہے نماز نہیں پڑھنی ہے خاص طور سے جتنی شویت سمیتا ہی ہے کرنی ہے اپنی آگے میں نیت کرنی ہے اگر نکے نکے نے زد کرنی ہے تو جیوی کتائی سی نماز پھر آگے سے میں کرنی ہے ایسا اس حد کا پکائی ہوں جنہا کرنا آگے تو بھی ہے آپ آگے پیار یاد جنہا پکایا ہے نا یہ کہتے ہیں کہ اکرما جو ہے یہ میرے باپ کے بارے میں جھوٹی باتیں پھیلاتا ہے. گھر والے کہیں یہ جھوٹا ہے تمہارے نزدیک امام ہے. جھوٹوں کے امام ایسے ہی ہوتے ہیں تو کہیں حال کی طرف چلا گیا تو کہ گلے میں پڑ جائے چھٹی پڑی بابے سے پوچھا یہ کیا اور اسے گلے میں کیا کہا پاگلو ایسوں کے گھروں میں ایسے ہی ہوتے ہیں نہ خون کا پتہ ہے بھنڈی کا پتہ ہے. یہ جس عقیدے کے آدمی ہے اکرما جیسا بھی نہیں ان کا امام ہو سکتا ہے. اکرما خارجی. اب میں یہ بتاتا ہوں کہ اس آدمی کا مطلب کیا تھا. یہ میرے پاس تحریر الکمال ہے. تحریر الکمال وہ ہے کہ تہذیب التہذیب جو کتاب ہے لکھی ہوئی ابن حجر اسقلانی کی وہ اس کا خلاصہ ہے. اصل میں امام روزی اس طبقات کے علوم کا فاضل ہے اس سے بھیک مانگی ہے ابن حجر اسقلانی نے جو صاحب فتح الباری ہے. اصل میں یہ کتاب ہے
اس کا سوال دوسرا چیز ہے اس کے اندر لکھیں گے کہ یہ آدمی کون ہے اس کا مطلب عقیدہ کیا تھا. اگر ریکارڈ پہ نکلا ہے کہ یہ خارجی تھا تو خارجی کی پہلی خارجی کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ مولانا ایک
میں نے یہ بحث ہے قدریوں کی روایت سے جامعہ کے روایت سے بھری ہوئی ہے خارجی ماننا پڑے گا سب کو اگر خارجی ہو کر کے اس سے حدیثیں نہیں تو ہم تو نہیں مانیں گے جب تک وہ پاسپورٹ جاری نہ ہو اس وقت کوئی آدمی پاسپورٹ